مرشد کامل کا دیدار کرنے کے بعد مرید کی روح کو سکون ملتا ہے اور اسے اپنی منزل قریب نظر آنے لگتی ہے۔ تاج کوی کا لکھا ہوا یہ گیت اس احساس کی ترجمانی کرتا ہے۔ تو آئیے سنتے ہیں کمال تاج اور محمد نور علی کی آواز میں، تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا۔ تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا، تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا۔ میں نے دیدار کیا میں نے دیدار کیا، تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا، تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا۔ میں نے دیدار کیا میں نے دیدار کیا، تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا۔ جھوما جھوما یہ دل، جھومی جھومی محفل ہوئی روشن، زمانے میں نوری کندل ہوئی روشن، زمانے میں نوری کندل۔ ایک اچھلا سا گھر ہنسی ہوا منظر، موتی بن گئے مومن اس کے اندر، موتی بن گئے مومن اس کے اندر۔ جلا جو دل میں دیا تیری محبت کا پیا، جلا جو دل میں دیا تیری محبت کا پیا۔ میں نے دیدار کیا میں نے دیدار کیا، تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا۔ تونے چھیڑے جو تار گونجی دل کی سیتار، میرے سوروں نے پایا تیرا سنگار، میرے سوروں نے پایا تیرا سنگار۔ یہاں شمع نہیں نہ تو پروانہ ہے، یہاں دلدل سوار کا دیوانہ ہے، یہاں دلدل سوار کا دیوانہ ہے۔ ہونٹوں سے چوم لیا آنکھوں سے چوم لیا، ہونٹوں سے چوم لیا آنکھوں سے چوم لیا۔ میں نے دیدار کیا میں نے دیدار کیا، تیری آنکھوں نے دیا میری آنکھوں نے پیا۔ تیرے در پہ بکا ایک بکنے والا، تیرے در پہ مٹا ایک مٹنے والا، تیرے در پہ مٹا ایک مٹنے والا۔ تو ہے آلِ رسول تو ہے شاہ دلدل، تیرے قدموں کی دھول میری آنکھوں کے پھول، تیرے قدموں کی دھول میری آنکھوں کے پھول۔ جیا تھا جیسا جیا فنا ہو کر کے جیا،
बिना कोई जाम पिया, मैंने कौसर को पिया, मैंने दीदार किया, मैंने दीदार किया। तेरी आँखों ने दिया मेरी आँखों ने पिया, तेरी आँखों ने दिया मेरी आँखों ने पिया, मैंने दीदार किया, मैंने दीदार किया। तेरी आँखों ने दिया मेरी आँखों ने पिया, तेरी आँखों ने दिया मेरी आँखों ने पिया।